بسم الله الرحمن الرحيم. کسی مجلس میں جب لاتے شہ عالم سناتے ہیں, کسی مجلس میں جب لاتے شہ عالم سناتے ہیں, فضائے رشک کرتی ہے فرشتے جھوم جاتے ہیں, فضائے رشک کرتی ہے فرشتے جھوم جاتے ہیں, شب معراج میں ختم رسل کا مرتبہ دیکھو, شب معراج میں ختم رسل کا مرتبہ دیکھو, جہاں کوئی نہیں پہنچا وہاں تک آپ جاتے ہیں, جہاں کوئی نہیں پہنچا وہاں تک آپ جاتے ہیں. بلا درود شریف پڑھ, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. کوئی اعجاز تو دیکھے میرے قرآن ناطق کا, کوئی اعجاز تو دیکھے میرے قرآن ناطق کا, لقب امی ہے لیکن علم کا دریا بہاتے ہیں, اترتے ہیں فرشتے آسمان سے پاس بانی کو, اترتے ہیں فرشتے آسمان سے پاس بانی کو, چرانے بکریاں صحرا میں جب سرکار جاتے ہیں, چرانے بکریاں صحرا میں جب سرکار جاتے ہیں, پلٹ آتا ہے سورج ڈوب کر حکم رسالت سے, پلٹ آتا ہے سورج ڈوب کر حکم رسالت سے, اشارے سے اسے جب سرور عالم بلاتے ہیں, ابل پڑتا ہے چشمہ بن کے برتن میں جو تھا پانی, ابل پڑتا ہے چشمہ بن کے برتن میں جو تھا پانی, شہیدی انگلیاں جب ہاتھ کی اس میں لگاتے ہیں, مدینے کی جدائی اب بہت ہی شاخ ہے محمد, مدینے کی جدائی اب بہت ہی شاخ ہے محمد, نہ جانے کب تلک مولا مجھے طیبہ بلاتے ہیں, نہ جانے کب